रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू कोडनीट। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ISL 202 पर। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं। इसके साथ साथ आपके साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट MCQs शेयर किए जाएंगे जो आपके पेपर में भी आ सकते हैं। तो हमारे साथ रहिएगा, कहीं पर वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। मैंने इंपॉर्टेंट MCQs साथ साथ हाईलाइट कर दिए जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स और बाकी ग्रुप्स में भी शेयर कर दें ताकि आपके साथ साथ उनका भी बेनिफिट हो जाए। तो हमारा आज का लेक्चर नंबर 13, हम इसमें हदीस के बारे में बात करेंगे। ठीक है, हम हदीसों के बारे में पढ़े थे तो आगे कंटिन्यू करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़र्ज इबादत के बाद हलाल रोज़ी कमाना भी एक फ़र्ज है। ठीक है, दीनी फ़राइज़ के बाद हलाल रोज़ी कमाना एक अहम फरीज़ा है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, बुनियादी दीनी फ़राइज़ की अदायगी के बाद इंसान के लिए हलाल ज़रिया माश इख्तियार करना भी एक दीनी फरीज़ा है। हराम कमाई और दूसरों का नाजायज़ माल खाना भी ममनू है। इस्लाम में हराम ज़राए से हासिल की गई कमाई और दूसरों के हकूक़ पर नाजायज़ कब्ज़ा सख्ती से मना किया गया है। हराम खाने वाले की दुआएं भी कबूल नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स लंबा सफर करके मुकद्दस मुकाम पर पहुंचा। इसके बाल बिखरे हुए थे, वो गर्दो गुबार में उल्टा हुआ था और वो बुलंद आवाज में दुआ कर रहा था, ए मेरे रब, लेकिन इसका खाना हराम, इसका पीना हराम, इसका लिबास हराम और इसकी परवरिश हराम माल से हुई थी, तो इसकी दुआ कैसे कबूल होती। हराम खाने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। वो गोश्त और खून जो हराम चीजों से नशनुमा पाए जन्नत में दाखिल नहीं होगा, इसके लिए जहन्नम भी मुनासिब है। नेक्स्ट हमारी आयत है मियाना रवी के बारे में और इसके बारे में है। तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, अल्लाह से डरते रहो और रोज़ी कमाने में मियाना रवी इख्तियार करो, क्योंकि कोई जान इस वक्त तक नहीं मरेगी जब तक इसका पूरा रिस्क ना मिल जाए, चाहे वो देर से ही क्यों ना मिले। बस अल्लाह ताला से डरते रहो और रोज़ी कमाने में इतदाल रखो, जायज़ तरीके को इख्तियार करो और हराम से बचो। हलाल रोज़ी की तलब ज़रूरी है, लेकिन रिस्क और मौत का इख्तियार अल्लाह ताला के हाथ में है। रिस्क के लिए मेहनत करना ज़रूरी है, लेकिन इंसान को ये अकीदा रखना चाहिए कि इसका रिस्क पहले से मुकर्रर है और अल्लाह ताला की मर्जी से ही मिलेगा। मेहनत करना मना नहीं है, लेकिन हद से तजावुज ना किया जाए। इस हदीस का मतलब ये नहीं है कि इंसान रोजी के लिए कोशिश ना करे, बल्कि इसमें नज़्म ज़ब्त और मियाना रवी को बरकरार रखे। ज्यादा माल में कोई बुराई नहीं है, लेकिन लालच तबाही का बाइस बनता है। अगर शरीयत की हदूद में रहकर माल कमाया जाए तो ये बाइस बरकत है, लेकिन दौलत की लालच में और हराम ज़राए से इख्तियार करना हलाकत का सबब बनता है। तो नतीजा क्या निकलता है इस आयत का? हलाल रोजी कमाना भी एक दीनी फरीजा है जो इबादत के बाद सबसे अहम है। हराम कमाई और हराम माल खाने वालों की दुआएं कबूल नहीं होते, वो जहन्नम के मुस्तहिक होते हैं। इंसान को रिस्क के मामले में अल्लाह ताला पर भरोसा रखना चाहिए, क्योंकि वो हर जान का रिस्क मुकर्रर है। मियाना रवी और जायज ज़राए से रोजी कमाने का हुक्म दिया गया है, जबकि हराम तरीकों से बचने की ताकीद की गई है। यह हदीस हमें रिस्क के हलाल की अहमियत और अतदाल की तलकीन करती हैं, जो एक कामयाब और बाबरकत जिंदगी का राज है। तो यहाँ पे हमारा मॉड्यूल नंबर 1 खत्म होता है और चले मॉड्यूल नंबर 2 पढ़ते हैं। हमारा मॉड्यूल नंबर 2 है, हज़रत अबू सईद खिज़री रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चा और ईमानदार ताजर अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होगा। तो इसकी वजाहत पढ़ लेते हैं। माशियत इंसान की बुनियादी जरूरत है और तिजारत सबसे बेहतरीन जरिया माश। तिजारत दुनिया के कदीम तरीन पेशों में से है और इस्लाम ने इसकी इज्जत दी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तिजारत को इख्तियार किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत को बतौर पेशा अपनाया और अपनी सीरत में ईमानदारी और दयानतदारी की बेहतरीन मिसालें कायम की। हदीस में बयान किया गया है, कद्दा सफात तिजारत की रूह है, सदाकत और दूसरी अमानत। ताजर को लेन देन में सच्चाई अपनानी चाहिए। किसी चीज को गैर जरूरी तारीफ नहीं करनी चाहिए और ना ही धोखा देना चाहिए। जब कोई चीज फरोख्त की जाए तो अमानतदारी से की जाए, बगैर किसी रद्दोबदल या मिलावट के। इस्लामी तिजारती निजाम में ममनू अमूर कौन से हैं? धोखाधही से ऐबदार माल फरोख्त करना और झूठी नीलामी बोली लगाना। ठीक है, इसके बाद एशिया की जखीरा अंदोजी करना या सूद पर मबनी कारोबार करना, बाजार में नाजायज जारादारी कायम करना। ठीक है, मौजूदा दुनिया में तिजारती निजाम और इस्लामी तिजारत में फर्क क्या है? जदीद दुनिया में कारोबार का मेयार मंडी की तलब मार्केट पर है, जिसमें अक्सर जायज और नाजायज की तमीज नहीं की जाती। इस्लाम में हलाल और हराम का फैसला मार्केट की तलब पर नहीं, बल्कि दीन और शरीयत के असूलों पर होता है। इस्लामी मशीयत के असूल इस्लामी इक्तिसादी असूलों को जायज करार देता है, जो इखलाकी इंसानी जरूरियात के
معیشت کے اصول اسلامی نے اقتصادی اصولوں کو جائز قرار دیتا ہے جو انسانی ضروریات کے مطابق اور دنیا اور آخرت میں فائدہ مند ہو۔ تو اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ تجارت اسلام ایک عزت دار پیشہ ہے اگر اسے دیانتداری اور سچائی کے ساتھ کیا جائے۔ ایمانت دار تاجروں کو قیامت کے دن انبیاء کرام علیہ السلام، صدیقین اور شہداء کی رفاقتیں بھی نصیب ہوں، جو کہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ تجارت میں دھوکہ دہی اور جھوٹ اور ناجائز طریقے سے اسلامی اصولوں کے خلاف اسلامی اصولوں کے خلاف تجارت نہیں کرنی چاہیے، اور اسلامی معیشت میں اخلاقی اقتدار اور آخرت کی کامیابی کو بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ یہ حدیث تاجروں کے لیے ایک رہنما اصول ہے جو کہ اپنی تجارت کو دیانتداری اور سچائی اور اسلامی اصولوں کے مطابق چلائیں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں میں ہی کامیاب ہوں۔ ہماری حدیث نمبر 25 ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی وہ کسی سے کہہ رہے تھے کہ مسلمانوں کے دوسرے پر 5 حقوق ہیں، ٹھیک ہے، ایک مسلمان کے دوسرے پر 5 حقوق ہیں۔ کون کون سے؟ اسلام کا جواب دینا، بیمار کی عیادت کرنا، جنازے کے ساتھ جانا، دعوت قبول کرنا، چھینکنے والے کا جواب دینا۔ اچھا، اب اس کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ حق ادا نہ کرے تو دوسرا اس کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ سلام کو پہل کرنا سنت ہے، لیکن مسلمان بھائی پر اس کا جواب دینا واجب ہے۔ بیمار کی عیادت کرنا مسلمان بھائی کا حق ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے ابن آدم، میں بیمار ہوا تھا تو نے میری عیادت کیوں نہ کی؟ وہ کہے گا، اے میرے رب، آپ تو تمام جہانوں کے رب ہیں، میں آپ کی عیادت کیسے کر سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تمہیں معلوم نہیں تھا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا اور تم نے اس کی عیادت نہ کی؟ اگر تم اس کی عیادت کرتے تو مجھے اس کے پاس پاتے۔ تو مسلمان بھائی کے جنازے میں شریک ہونا اس کا حق ہے، اور جنازے میں شرکت کا الگ اجر ہے۔ اگر کوئی آپ کو دعوت دے تو اس کا قبول کرنا حق ہے، خاص طور پر شادی اور ولیمے کی دعوت میں شامل ہونا۔ چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہنا بھی سنت ہے، اور سننے والے کا یرحمک اللہ کہنا حق ہے۔ پھر چھینکنے والے کا جواب میں یرحمک اللہ و یصلح بکم کہنا چاہیے۔ یہ اداب مسلمانوں کے درمیان محبت اور بھائی چارے کو مضبوط کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ نیکسٹ حدیث ہے، حضرت عبد الحمیدہ الساعدی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کو زکوٰۃ جمع کرنے کے لیے مقرر کیا گیا۔ جب وہ واپس آیا تو کہنے لگے، آپ کا مال ہے، یہ آپ کا مال ہے، اور یہ مجھے بطور تحفہ دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم باپ کے گھر بیٹے ہوتے تو کیا تمہیں یہ تحفے ملتے؟ تو وضاحت اس کی دیکھ لیتے ہیں کہ اس حدیث میں کیا تھا۔ تو یہ حدیث موجودہ دور کے کرپشن اور رشوت کے ماحول میں سے ایک واضح رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ اگر کسی کو اس کے عہدے کی بنا پر تحائف دیے جائیں تو یہ در حقیقت رشوت ہی کی ایک شکل ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق کسی سرکاری عہدے پر فائز شخص کا تحفہ قبول کرنا ناجائز ہے، کیونکہ یہ عہدے کی بنیاد پر دیا جاتا ہے، نہ کہ ذاتی تعلقات پر۔ یہی اصول آج کل کے دور میں گورنمنٹ ملازمین، عہدیات اور دیگر ذمہ دار افراد پر لاگو ہوتے ہیں۔ نیکسٹ حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، منافقین کی 3 نشانیاں ہیں، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت کرتا ہے۔ تو اس کی پڑھ لیتے ہیں اس کی ایکسپلینیشن۔ یہ نشانیاں نفاقی عمل یعنی عملی طور پر منافقت کی علامت ہے جو ایمان کے خلاف ہے۔ منافق وہ ہوتا ہے جو زبان سے ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے مگر اس عمل کا اس کے ایمان کی گواہی نہ دے۔ سچائی، وعدے کی پاسداری اور دیانتداری ایمان کی بنیادی صفات ہیں، جبکہ جھوٹ، وعدہ خلافی اور خیانت نفاق کی نشانی ہے۔ یہ علامات ہمارے روزمرہ معاملات میں بھی غور طلب ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ذات میں ان چیزوں کو محاسبہ کریں اور ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ حدیث ہماری 30 انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص میں امانت نہیں اس میں ایمان نہیں، اور جو وعدہ پورا نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امانت اور ایمان کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا ہے، لنک ٹوگیدر، یعنی ان دونوں کے ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا ہے، یعنی خیانت اور ایمانت کمزور کی نشانی ہے۔ وعدہ خلافی اسلامی تعلیمات کے مطابق نہایت مذموم فعل ہے اور دینی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ دینی اسلام کی بنیاد سچائی اور دیانت پر ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کا لقب دیا گیا، کس کی بدولت پر؟ ان کی دیانت اور سچائی کی وجہ سے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایمان مضبوط ہو تو ہمیں بھی دیانتداری، وعدے کی پاسداری اور امانت داری کو اپنے زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ امانت داری اور ایمان کا گہرا تعلق ہے، جو خیانت کرے گا وہ ایمان میں کمزور ہے۔ سرکاری عہدوں پر یا کسی بھی ذمہ دار شخص کی تحفے قبول کرنا رشوت کے زمرے میں آ سکتا ہے، تو اس لیے
نہیں یعنی کہ کسی سے بھی رشوت لینی چاہیے. تو منافق کی 3 نشانی ہوتی ہیں، ہمارے کردار کی اصلاح کا بہترین ذریعہ ہے، ہمیں ان سے بچنا ہوگا. اسلام میں سچائی، دیانتداری، وعدے کی پاسداری اور ایمانت کو بنیادی اخلاقی اصولوں میں شامل کیا گیا. اگر ہم ان تعلیمات پر عمل کریں گے تو ایک سچا معاشرہ تشکیل پائے گا جو دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنے گا. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کے ساتھ ان کی اس چیپٹر کے امپورٹنٹ MCQs کی ویڈیو شیئر کی جائے گی کہ آپ کے پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگی، جو پاس پیپر سے لی گئی ہیں فائلز، تو آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دی جائے گی. تو ویڈیو اچھی لگے تو اس کے ساتھ اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے چینل سے آنے والے ہر امپورٹنٹ ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم ٹو ٹائم پہنچتا رہے. باقی دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک